مجلس اتحاد المسلمین کے صدر اور رکن پارلیمنٹ حیدرآباد بارسٹر اسد الدین اویسی کی ہدایت پر مجلس کے ارکان اسمبلی، کارپوریٹرز اور قائدین لاک ڈاؤن کے دوران اپنے اپنے حلقوں میں موجود غریب خاندانوں میں راشن تقسیم کر رہے ہیں۔ کاروان رکن اسمبلی کوثر میاں الدین اپنے حلقے کے مختلف علاقوں میں پچھلے 7 دنوں سے بلا مذہب و ملت غریب افراد کی نشاندہی کرتے ہوئے ان کے درمیان لگاتار راشن کی تقسیم کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ آج پیر کے روز کاروان رکن اسمبلی کوثر میاں الدین نے حکیم پیٹ کے ہنومان مندر دلت بستی میں گھر گھر جا کر راشن کی تقسیم عمل میں لائی۔ اس موقع پر نالہ نگر کارپوریٹر نصیر الدین کے علاوہ دیگر مجلسی قائدین و کارکنان موجود تھے۔